अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया कि मैंने इस दुआ को रात और दिन में पढ़ा तो मैंने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाया कि मैंने जिस ज़रूरत के लिए इस दुआ के साथ दुआ की वो पूरी हुई। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं कुरान हिफ्ज़ करता था, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में याद ना होने की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये दुआ सिखाई। चुनाचे मैंने इस दुआ के साथ दुआ की, चुनाचे कुरान मुझे याद हो गया और मैं इसके ज़रिया से बदला लेता था। और फरमाया कि जिसने सूरह फातिहा, सूरतुल काफ़िरून, सूरतुल इखलास, कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक 3 मरतबा पढ़ा और इस दुआ को पढ़ा तो अल्लाह ताला इसको इस शहर से कफ़ायत करेगा और जो वो पाता है हाफ़िज़ हकीकी इसको हर आफ़त और हर ज़ालिम के शर से महफूज़ रखेगा और जो कुछ इससे तलब किया है वो इसको अता फ़रमाएगा। इस दुआ का बाँधना इसके पढ़ने के बराबर है। जिसने इस दुआ को अपने सर के नीचे रखा वो सोया तो जो कुछ इसके माल से चोरी हो गया, जो इसके गुलामों में से भागा, अल्लाह ताला इसके पास वापस कर देगा। और जो शख्स इस दुआ को आब जारी पर पढ़े तो वो ठहर जाएगा, अगर आप आग पर पढ़े तो वो बुझ जाएगी, अगर पहाड़ पर पढ़े तो वो टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। और जिसने इस दुआ को 7 मरतबा पढ़ा इसके ज़िम्मा बहुत कज़ा नमाजें हैं जिसकी तादाद वो नहीं जानता, तो अल्लाह ताला इन नमाज़ों को इसके ज़िम्मा से हटा देगा और हर नमाज के बदले इसके लिए 3 नमाजें लिखेगा। और जिसने 2 या 4 रकत नमाज पढ़ी और हर रकत में सूरतुल फातिहा 1 मरतबा पढ़ी, सूरह इखलास 1 मरतबा पढ़ी, सलाम के बाद इस दुआ को पढ़ा तो अपना हर मकसद पाएगा जिसके लिए इसने दुआ की है, ख्वाह दुनिया के कामों में से हो या आखिरत की हाजतों में से हो। इस दुआ में इस कदर फ़ज़ाइल हैं जो शुमार नहीं किए जा सकते। इस दुआ की फ़जीलतों में से है कि जो कुछ लोगों ने ज़िक्र किया इसको मैंने मुख्तसर करके दिया है और अल्लाह तौफ़ीक दे और अल्लाह तौफ़ीक देने वाला है। और वो दुआ है ला इलाहा इल्लल्लाहु 3 मरतबा, अल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल अल हकमुल अल अदलु अल मतीनु, रब्बना आबाइनल अव्वलीन, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन, ला इलाहा इल्लल्लाहु ला शरीका लहू लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु युहयी व युमीतु व हुवा हय्यु दाइमन अबदन ला यमूतु बियदिहिल खैर इलैहिल मसीर व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर। हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाला आदमी आदमी को भी जानता हूँ और इसे भी जो जहन्नुम में सबसे आखिर में निकलेगा। क़यामत के दिन एक आदमी अल्लाह के दरबार में लाया जाएगा, हुक्म होगा कि इसके सामने इसके सगीरा गुनाह पेश करो और कबीरा गुनाह छुपा लिए जाएंगे। फिर इसे कह दिया जाएगा कि तूने फ़लाँ फ़लाँ दिन ऐसा अमल किया, वो बगैर किसी इनकार के इकरार करेगा और कबीरा गुनाहों पर मुआख़ज़ा से डर रहा होगा। फिर हुक्म होगा इसे पर बुराई के बदले हर बुराई के बदले एक नेकी दो। वो कहेगा कि मेरे कुछ गुनाह और भी हैं जिन्हें मैं यहाँ नहीं देख रहा। हाँ, तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने देखा कि नहीं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात करते हुए मुस्कुरा रहे थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने के दांत मुबारक ज़ाहिर हो रहे हैं। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि जब रात को बिस्तर मुबारक पर तशरीफ़ ले जाते तो दोनों हाथों को दुआ के अंदाज में जमा फरमा कर इस पर फूंक मारते, सूरह इखलास, सूरह फलक और सूरह वन्नास पढ़ते, फिर दोनों हाथों को जहाँ तक मुमकिन होता जिस्म पर फेरते और इब्तिदा सर अनवर, चेहरा मुबारक और जिस्म के सामने वाले हिस्से से करते और 3 मरतबा ऐसा करते। सुबहान अल्लाह। अल्लाह पाक से आजिज़ाना हाथ जोड़कर इल्तिजा और दुआ करते, हम तमाम मुसलमान बहन भाइयों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक पर अमल करने वाला बनाए। आमीन या रब्बल आलमीन। आज का अमल ऐसा है कि जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस कलाम के हवाले से फरमाया है कि जो भी इंशाअल्लाह इसको पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ जो है वो कबूल फरमाते हैं। इसके हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपनी तमाम उम्र में 1 मर्तबा इस दुआ को पढ़ लेता है, इस दुआ के साथ दुआ करता है, तो अल्लाह ताला इसको क़यामत के दिन तक इस तरह उठाएँगे कि इसका चेहरा नूर से इस तरह चमकेगा जिस तरह 14वीं रात का चाँद अपने मुकम्मल होने की हालत में चमकता है। यहाँ तक कि लोग गुमान करेंगे कि वो नबी या फ़रिश्ता है। वो बेहिसाब
عذاب جنت میں داخل ہوگا، پل صراط پر بجلی کی طرح سے گزر جائے گا، اگرچہ اس کے گناہ دریاؤں کے پانی، بارش کے قطروں، درختوں کے پتوں، پتھروں کے ذروں سے زیادہ ہوں، اس کے لیے 1000 مقبول حج عمرہ کا ثواب لکھا جائے گا۔ اگر آگ پر پڑے تو وہ بجھ جائے گا، پہاڑ پر پڑے تو وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ اور جس نے اس دعا کو 7 مرتبہ پڑھا اور اس کے ذمہ بہت نمازیں قضا ہیں جن کی تعداد وہ نہیں جانتا، تو اللہ تعالیٰ ان نمازوں کو جو ہے اس کا بدلہ اس کا نیکیوں میں لکھیں گے۔ اس کے لیے 3 نمازیں لکھ دی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ اس دعا کو اگر کوئی خوف زدہ ہونے کی حالت میں پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بے خوف کر دیتا ہے، اگر پیاسا پڑھے تو اللہ اس کو سیراب کر دیتا ہے، اگر بھوکا پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو رزاق کے مطلق کھلائیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اس دعا کو رات اور دن میں پڑھا تو میں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نے جس ضرورت کے لیے اس دعا کے ساتھ دعا کی وہ پوری ہوئی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں قرآن حفظ کرتا تھا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یاد نہ ہونے کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے یہ دعا سکھلائی۔ اب میں اس دعا کے ساتھ جب بھی میں نے دعا کی اللہ نے قبول کی، میں نے دعا کی اللہ مجھے قرآن یاد ہو جائے، اور وہ مجھے یاد ہو گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، آج کا جو عمل ہے بڑا ہی خاص ہے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس عمل کو ضرور اپنی زندگی میں کریں۔ کوئی ضرورت ہے، کوئی حاجت ہے تو لازمی آپ اس کو پڑھ لیجئے۔ زید بن عمر بن نفیل بن عبد العزہ، یہ حضرت عمر بن خطاب کے چچا زاد بھائی ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے دین ابراہیم کے طالب تھے، اور یہ نہ تو بتوں کے لیے جانور ذبح کرتے تھے اور نہ مردار اور خون کھاتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ ورقہ بن نوفل کے ہمراہ دین ابراہیمی کی تلاش کرتے ہوئے گھر سے نکلے تو یہود نے دونوں پر اپنا دین پیش کیا۔ چنانچہ ورقہ بن نوفل یہودی ہو گئے اور زید نہیں ہوئے، پھر دونوں نصارہ سے ملے، نصارہ نے دونوں پر اپنا دین پیش کیا تو ورقہ نصرانی ہو گئے اور زید نہ ہوئے، اور زید نے کہا کہ یہ سب دین تو ہماری قوم کے دین ایسے ہیں جو شرک کرتی ہیں۔ پھر زید ایک راہب کے پاس گئے تو راہب نے ان سے کہا کہ تم ایسا دین تلاش کرتے ہو جو فی الحال روئے زمین پر ہے ہی نہیں۔ زید نے کہا کہ وہ کون سا دین ہے؟ راہب نے کہا کہ وہ دین ابراہیمی ہے۔ زید نے کہا کہ دین ابراہیمی کیا تھا؟ راہب نے جواب دیا کہ تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کا کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، اور کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو۔ چنانچہ زید اسی طریقہ پر رہے حتیٰ کہ وہ مر گئے۔ مروی ہے کہ زید بعثت کے پہلے ایک دن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، اور آپ ابو سفیان کے ساتھ تشریف فرما تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور ابو سفیان دسترخوان پر کھانا کھا رہا تھا۔ ابو سفیان نے زید کو کھانے پر بلایا تو انہوں نے کہا کہ اے بھتیجے، جو جانور بتوں کے نام پر ذبح کیے جاتے ہوں میں ان کو نہیں کھاتا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا۔ روایت کیا گیا ہے کہ سعید بن زید سے مذکور ہے، اور سعید اس 10 صحابہ مہاجرین اولین میں سے ہیں جن کو جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کی خبر آپ کو پہنچ چکی ہے جس پر میرے ماں باپ قربان تھے، تو کیا آپ ان کے لیے استغفار فرمائیں گے؟ آپ نے فرمایا کہ ہاں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے استغفار کیا اور فرمایا کہ وہ قیامت کے دن ایک امت ہو کر اٹھائے جائیں گے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ سے حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص اپنی تمام عمر میں ایک مرتبہ اس دعا کے ساتھ دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن اس طرح اٹھائے گا کہ اس کا چہرہ نور سے اس طرح چمکے گا جس طرح 14ویں رات کا چاند اپنے مکمل ہونے کی حالت میں چمکتا ہے، یہاں تک کہ لوگ گمان کریں گے کہ وہ نبی ہے یا فرشتہ ہے، اور تم اس کی قبر پر کھڑے ہوں گے اور اس کے لیے اپنے براق لایا جائے گا تو وہ اس پر سوار ہوگا حتیٰ کہ وہ بے حساب اور عذاب جنت میں داخل کر دیا جائے گا، اور پرسرات پر بجلی کی طرح سے گزرے گا، اگرچہ اس کے گناہ دریاؤں کا پانی، بارش کے قطروں، درختوں کے پتوں، پتھروں کے ذروں سے زیادہ ہوں گے، اس کے لیے 1000 مقبول حج اور عمرہ کا ثواب لکھا جائے گا۔ اور اگر اس دعا کا خوف زدہ اس کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو بے خوف کرے، اگر پیاسا پڑھے تو اللہ اس کو سیراب کرے، بھوکا پڑھے تو رزاق مطلق اس کو کھلائے، اگر ننگا پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کو کپڑا پہنائے، اگر مریض پڑھے تو شافی مطلق اس کو شفا دے، اور اگر اس دعا کو کوئی بیمار شخص پڑھ لے تو دنیا اور آخرت کی حاجتوں میں سے طالب حاجت پر پڑھے تو اللہ اس کی مراد کے مطابق اس کی حاجتوں کو پورا فرمائے، اگر دشمن یا بادشاہ کے خوف کرنے والا اس کو پڑھے تو اللہ دشمن کے شر سے کفایت کرے اور اذیت یا نقصان کے پہنچنے سے اس کو بچائے گا، اگر قرض دار پڑھے تو اللہ اس کے قرض کو ادا کرے گا، اگر وہ کسی کا محتاج نہ ہوگا، اس دعا کو آفت رسیدہ باندھ لے تو وہ اچھا ہو جائے گا، اگر یہ بیوی اس کی باندھ لے تو اس کا شوہر اس سے محبت اور عزت
سے پیش آئے گا، اس دعا کو باندھنے والا جنوں ان سرکشوں، شیطانوں، دردوں اور بیماریوں سے محفوظ رہے گا۔ اگر وہ غائب ہے تو اپنے اہل و عیال کی طرف سلامتی سے واپس آئے گا۔ اس دعا کو پڑھنے والے کے لیے ہر وہ شخص استغفار کرے گا جس نے اس کو سنا ہوگا، خواہ وہ انسان ہو یا جن ہو یا فرشتہ ہو، اس کے لیے اس کی عمر میں برکت دے دی جائے گی۔ اور جس نے اس دعا کو 5 مرتبہ پڑھا تو وہ اسی رات خواب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف بایاب ہو۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا و احسن جزائے فی الدارین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔